अस्सलाम वालेकुम। लिखारी उर्दू नॉवेल्स में खुश आमदीद। तो ताजे दरख्शां मैं खाके पर रेशा, तहरीर निहाल आबरू, किस्त नंबर 6। वो तेज़ी से अंदर आई तो सामने ही बाबर बैठा दिखाई दिया। वो उजलत में उसके सामने रुकी तो बाबर ने उसे गौर से देखा और फिर बैठने का इशारा किया। कैसे? वो पानी की बोतल को मुंह से लगाते बोली तो बाबर उसकी बेचैनी पर मुस्कुराया। कैसे क्या? अरमगान रुस्तम है, वो कुछ भी कर सकता है। एक ही घंटे में अखबार दोबारा प्रिंट हुए और अब मार्केट की जीनत बने हैं। बाबर ने अखबार सामने रखते कहा तो वो पुरजोश होती खबर पढ़ने लगी। हुकूमत की जानिब अक़लियती बरादरी के बनाए हुए जाने वाले पनाहगाहों में चंद सियासी गुंडों का राज। 21 अरब रुपए की मालियत से बनाए जाने वाले ये पनाहगाहें इस वक्त स्मगलिंग माफिया का गढ़ है। मंशियात की सप्लाई हुकूमत की नाक के नीचे जारी, मगर हुकूमत खामोश और ब्यूरोक्रेट सरपरस्त। शाहजहां ने बड़ी तवज्जो से खबर पढ़ते टेबल पर हाथ मारते अपनी खुशी का इजहार किया। अब बता, बाबा ने अबरूज खाते पूछा तो वो खुशी से चहकी। दाऊद को उसके मुंह की पड़ी। अब क्या कर लेगा? शाहजहां तड़ गई। बड़ा भड़क रहा था। तब तो वैसे अरमगान भाई कहाँ हैं? शाहजहां ने अखबार लपेटते कहा तो बाबा ने पीछे इशारा किया। क्या बास, छा गए हो? मैं तो मान गई रुस्तम अहमद के बेटे हो। अरमगान को पीछे देखते वो खड़ी हुई तो अरमगान उसकी पुरजोश आवाज़ पर मुस्कुराता बाबर के साथ आ बैठा। लीगल नोटिस भी मिल गया। अरमगान ने नोटिस सामने रखा तो शाहजहां ने अचानक ठंडे होते मुंह फुला लिया। आप समझो इस बात को, मैंने ये सिर्फ अखबार की साख कायम रखने के लिए किया है। सब कल के बारे में बात कर रहे थे। बात बाहर निकली मगर रिपोर्ट का फ़कत इतना फ़ायदा हुआ कि वो जगह खाली हो गई। और कुछ नहीं होगा। अरमगान ने उसे सारा मामला बताया तो शाहजहां ने मुस्कुराते सर हाँ में हिलाते बाबर को देखा जो अरमगान के अंदाज से मुत्तफिक नज़र आ रहा था। शाहजहां ये बताओ, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम इस खबर को सामने लाने से ज़्यादा पुरजोश दाऊद की मौत पर हो। वो रही बात दाऊद की तो उसे कोई नुकसान भी नहीं होगा। अरमगान से उसे देखते पूछा तो शाहजहां ने चंद लम्हे के लिए खामोशी इख्तियार की, जबकि बाबर भी थोड़ा सा हैरान हुआ। उसने कल जो किया उसके बाद तो ये कम है। और क्यों नुकसान नहीं हुआ? आखिर कुछ लेन देन तो किया होगा उसने। शाहजहां ने कंधे उचकाते जवाब दिया तो वो नाम में सर हिलाया। वो खान के फ़ायदे के लिए करता है। मैं नहीं मानता इसकी मात पर इतना सुकून बिला वजह नहीं हो सकता। और आज का हंगामा भी आम नहीं लग रहा था। अरमगान ने इसके जवाब को साफ नामंजूर किया। शाहजहां ने बाबर को देखा और फिर मुस्कुराते हुए सर झुका गई। बहुत तकव्वुत थी उससे मुझे खाक कर दें सब। अरमगान के लहजे में वाज़ेह अफसोस था जिस पर शाहजहां मुस्कुराई। अरमगान भाई, हम इंसानों की बड़ी गंदी फितरत है। अगर कोई तवक्कुआत पर पूरा ना उतरे तो वो नज़रों से यूं गिरता है जैसे वो मुनकिर हो गया और आप पर इसका कत्ल वाजिब। शाहजहां के जवाब पर अरमगान मुस्कुराया। मतलब जवाब जो अब मान गया। इंसान अपनी फितरत से मजबूर है। अगर तवक्कुआत का सहारा ना ले तो आगे नहीं बढ़ पाएगा। बाबा ने जवाब दिया तो अरमगान ने इसकी बात पर हाथ से हाँ का इशारा किया। ऐसा भी तो हो सकता है गलती आपकी हो। मतलब आप गलत तवक्को लगा बैठे हो। शाहजहां की बात में दम था। तुम ठीक कह रही हो। उसने बात की तस्दीक बाबर ने की थी। शायद। खैर शाहजहां, क्या सच में वो लड़का मर गया है या सिर्फ प्रोपेगेंडा है? बाबर ने पूछा और इस तल्ख मुस्कुराहट चेहरे की जीनत बढ़ी। कल किसी वाजिद नामी लड़के ने कैंपस के कैफ़े में ज़मान शाह की बेटी को छेड़ा था। बात तो पहले ज़ुबानी तलखी तक रही मगर उसने जब बात बढ़ी तो अहाद ने इस पर हाथ उठाया था। शाहजहां ने नॉर्मल अंदाज में बताया तो अरमगान ठटका। अपना अहाद? उसने तस्दीक के लिए पूछा। आज खबर मिली कि उसे कॉलेज के पार्किंग में तशद्दुद का निशाना बनाया गया और फिर अचानक पता चला कि वो लड़का मर चुका है। इस कैंपस के स्टूडेंट्स ने सुना कि एहतजाज का इरादा जारी रखते हैं और ऐसा ही था कि एक पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाना था जिसमें फ़ीमेल मेल दोनों मौजूद थी। फिर अचानक आधे घंटे में काया पलट कर एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर गया। तोड़ फोड़, अमलाक को नुकसान, औरतों और अबीर पर हमले तक की कोशिश की गई। शाहजहां ने कुर्सी से टेक लगाते कहा तो अरमगान मुंह पर हाथ रखे सोच रहा था और मामला कुछ हद तक बाबर भी समझ गया। फिर अचानक खबर सामने है कि वो लड़का ठीक ठाक है। किसी ने अफवाह फैलाई थी कि इस यूनिवर्सिटी के सामने तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। उनके खिलाफ मज़ाहमत नहीं की गई। कोई मुखालिफ गिरोह? बाबर ने सवाल किया तो उसने हाँ में सर हिलाया। और वह लड़की अभी? इसे तो कुछ नहीं हुआ। ये सवाल अरमगान की जानिब से था। ठीक थी, पूरी बात तो नहीं पता मगर अहाद के ग्रुप के साथ थी। जब मैं मिली तो दाऊद सुलेमान के साथ थी और वो उसे ले गया। ठीक ही लग रही थी, शाहजहां ने मुख्तसरन बताया।
दाऊद वहाँ हो और कोई हंगामा ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं, मगर हैंडल पुलिस कर रही थी। अरमगान ने अगला मफरूज़ा सामने रखा तो शांसा हंस पड़ी। तो चलें ये भी बता दूँ, हाथ के मुताबिक मुखालिफ मज़ामत दाऊद की जानिब से थी और इस वक्त बहुत से हवारियों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। ASP रेहान की तहवील में है और दाऊद की दस्तरस में। शांजा ने सारी बात सामने रखी। शांजा, एक बात तंग कर रही है, मतलब अगर तुम बता सको तो। अहाद का आबिर से क्या ताल्लुक़? मतलब बाबर ने वो सवाल पूछा जो अरमगान भी करना चाहता था। ऐसा कुछ नहीं, फ़हद अहाद का दोस्त, उसकी बहन अबीर, वो उसकी दोस्त है, यकीनन इसी वजह से उनकी मदद की, और कुछ नहीं। शांजा को अबीर का नाम अहाद के साथ कुछ भाया नहीं, सो साफ इनकार कर दिया, जिसे सुनकर अरमगान भी मुतमईन हुआ था। सर, तुबा की घबराई हुई आवाज़ पर सबने पलट कर देखा। क्या हुआ, इतना घबराई हुई क्यों हो? अरमगान ने पूछा तो वो अंदर आते उसके सामने आ रुकी। ब्यूरोक्रेट इसहाक की मौत की खबर मिली है, अभी इतना ही है कि अपने घर मुर्दा हालत में पाया गया। खबर सुनकर वो तीनों अपनी जगह से एक झटके से उठे। बाबर, राब्ता करो इसके घर वालों से और किसी को कानो कान भी खबर ना हो। अरमगान ने अचानक बाबर को काम दिया तो शांसा भी सीधी हुई। और मैं क्या करूं? शांसा ने पूछा तो अरमगान ने उसे देखा और फिर बाबर को। बाबर इन्फॉर्मेशन लेकर आता है तो तुम इसके साथ काम करोगी। अरमगान ने उसे टारा, जो वो भी समझ गई, मगर बोली कुछ नहीं। जबकि अरमगान दाऊद को सोचने लगा। कहीं दिल में ये भी धड़का मौजूद था, अगर इस कत्ल में दाऊद मुलव्वस हुआ तो, मगर इस डर को ज़बान पर लाने से गुरेज किया क्योंकि शांसा पहले ही दाऊद से काफ़ी बदजन हो चुकी थी। दाऊद, रेहान ने अपनी गाड़ी से निकलते हुए उसे आवाज़ दी, जो अपनी गाड़ी के बोनट पर बैठा सिगरेट को राख बना रहा था। क्या है? दाऊद ने मुकम्मल बेजारी से बगैर उसे देखे जवाब दिया तो रेहान खुले मुँह से देखने लगा। कोई इंतहाई बेगैरत और कमीने इंसान हो तो। रेहान ने उसे धकेलते हुए बैठते कहा। दाऊद ने उसे बेसुकून करने पर एक ज़बरदस्त घूरी से नवाजा, मगर अगले ही लम्हे सिगरेट मुंह में दबाई। कब से यहाँ हूँ? रेहान ने सामने दूर जलती रोशनियों को देखते हुए जवाब दिया। अबीर खान को छोड़कर यहाँ आ गया था, उसने बोनट पर लेटते जवाब दिया तो रेहान सब्र के घूंट पी सका। दोपहर 1 बजे और अब 1 बज रहा है। इसहाक का कत्ल सब तुम पर डाल रहे हैं और तुम सुकून से लाहौर की रात एंजॉय कर रहे हो। रेहान को खुद समझ नहीं है कि वो उसे बता रहा था या गीला कर रहा था। मुझे छोड़ और इसहाक को मारो गोली। तुम बताओ, बड़ी खबर है मेरी, जैसे नाकाम माशिक साबका महबूब की रखता है। दाऊद ने उसे छेड़ा। एक तुम्हारी खबर ही तो रखता हूँ। इतना फारग नहीं, इसहाक का फ़ोन आया था, उसके बाद उसकी सेक्रेटरी का। रेहान ने तो बताया तो दाऊद हंसा। बहुत भौंका होगा, खैर कोई बात नहीं, आखिरी बार था। दाऊद ने बात हल्की दी। वैसे अरमगान को तो रोक दिया था, फिर ये सब कैसे? रेहान के सवाल पर वो दोबारा उठ बैठा। मैं तो मना कर रहा था, मगर वो भी अरमगान रुस्तम है, इतना तो अंदाज़ा है वो रुक नहीं सकता। हाँ, थोड़ी देर के लिए उसे रोक दिया, अभी लीगल एक्शन लिया, पता नहीं क्या होगा। और दूसरी तरफ देखा जाए तो अब इसहाक किसी काम का नहीं, तो मैं क्यों बचाऊँ इस धरती के बोझ को? खा खा कर वज़न नहीं देखा, तोन निकल आई थी और कितना खाता। दाऊद ने आम से लहजे में जवाब दिया तो रेहान भी कंधे उचका गया। तुम पिछले कुछ दिनों से काफ़ी इन्वॉल्व हो रहे हो, वो भी डायरेक्ट। क्या सोच रहे हो? क्या चल रहा है दिमाग में? रेहान ने उसके हाथ से सिगरेट लेते कश लगाया तो दाऊद हाथ झाड़ता वापस लेट गया। इख्तिताम का इरादा है, दाऊद के जवाब पर मगर कहीं रेहान फ़िक्रमंद हुआ। अपने इख्तिताम का इरादा है क्या? दाऊद, इतना इन्वॉल्व मत हो, बहुत गंद है, इम्तहान बन जाएगी तुम्हारे लिए भी और फैमिली के लिए भी। हाँ मैं जानता हूँ तुम इसका इंतज़ार कर रहे हो, मगर इसका मतलब ये तो नहीं कि ख़ुद को दरिया के बहाव के हवाले कर दो। रेहान ने कोशिश की तो दाऊद ने उसे देखा। क्या हो गया है? ऐसा लग रहा है कि पहली बार मुझसे मिल रहे हो, या अभी भी इस निज़ाम को जानते नहीं? मैं दरिया के साथ नहीं बह रहा, मैं दरिया के किनारे पर खड़ा हूँ, समझे? दाऊद ने उसे देखा तो रेहान ने उसे देखते कुछ सोचा। मैं समझाता हूँ, मैं किनारे पर खड़े रहकर उन्हें गुत्थम गुत्था होता देख रहा हूँ। जहाँ दिल किया मछली को छड़ी से छाड़ तमाशा देख लिया। हाँ, इस तरह के इनके भाव पर असरअंदाज ज़रूर होता हूँ। दाऊद ने कहते बोनट से उतरते उसके सामने खड़ा हुआ। और अपनी मर्ज़ी की मछली मार देने के बाद तब क्या करोगे? मैं इसी बात पर अटक गया हूँ कि दाऊद बत्ती के बाद क्या करेगा। अगर तुम्हें पता है तो बताओ। रेहान ने उठते उसके साथ खड़ा हुआ। तब की तब देखी जाएगी, अभी तो वो वापस आया, ये देखना है। दाऊद ने उसका कंधा थपथपाते उसकी जेब से सिगरेट की डिब्बी निकाल दी तो रेहान ने बेयकीनी से उसे देखा। कोई बहुत ही थोड़ा दिन है तेरा, एक सिगरेट भी नहीं बर्दाश्त हुआ।
रेहान ने उसे घूरा और फिर अपनी नई नवेली डब्बी को। हक नहीं छोड़ता मैं। दाऊद ने एक सिगरेट निकालते उसे डब्बी वापस किया तो सिगरेट जलाकर उसे देखा। हाँ हाँ जानता हूँ, तेरी हक हलाल की कमाई। रेहान डब्बी वापस जेब में रखते मिनमिनाया, जबकि दाऊद ने चंद कश लेने के बाद सिगरेट हवाले किया उसके और अपनी गाड़ी की जनब चल दिया। अब घर जा, वरना एक मैसेज किया ना तो भाभी ने दुर्गत बना देनी है तेरी। दाऊद ने गाड़ी में बैठते उसे ललकारा तो रेहान उसके जुमले पर लानत भेजता अपनी गाड़ी में जा बैठा। शानजा हाथ में कॉफ़ी का खाली कप मग पकड़े किचन में आई तो अपने लिए नूडल्स पकाता हाथ खटके पर पलटा। उसे देखा, वापस अपने काम में मसरूफ़ हो गया। वह नंगे पाँव लूट ट्राउज़र शर्ट में था, यकीनन नींद से जाग कर आया था। उसे अक्सर रात गए भूख लगती थी वो इसी तरह किचन में पाया जाता था। क्या बात है, पूरे हो रहे हीरो मटेरियल हो। सोच रही हो लड़की ढूंढने निकली तो बड़ी मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा ख्याल करो, क्यों जंग करवाने का इरादा है। शानजा ने उसके पास आते उसके बाल बखेरे। मैं और हीरो? हाथ में मटर डालते उसे देखा तो मटर देख शानजे ने नाक चढ़ाया। और नहीं तो क्या, कभी किसी नावल के हीरो की तरह लड़की की मदद पहुंच जाते हो, कभी उसकी जान बचाते हो, कभी खैरियत के नाम पर बिफर जाते हो। अब लड़कियां हल्कान ना हो तो क्या हो। ईसा कह रहा था कि लड़कियां लड़ने मरने को तैयार है तुम्हारे लिए। शानजा के लहजे में मजाक था, मगर इस हाथ के चेहरे पर कुछ तलाश कर रही थी। जो तुम ढूंढ रहे हो ऐसा कुछ नहीं है। उसने पैन थामते अपनी बहन को देखा तो इसके जवाब पर उसे दांत दिखा रही थी। तो कैसा है? शानजा ने शरारती नज़रों से उसे देखा और फिर उसे देखते मुस्कुराई। कुछ भी नहीं है, मैं जब जब इसकी मदद करता हूँ पछताया हूँ, मगर आज कुछ ज़्यादा ही। चलो तुम बताओ, इसका पूरा नाम जानते हुए कुछ हो सकता है। वो कहता वापस मुड़ गया, जबकि शानजा के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट बिखरी। नूडल्स। हाथ ने नूडल्स अपने बाउल में डालते उसे पूछा तो शानजा भी सर हिलाती डाइनिंग पर जा बैठी। हाथ ने 2 बाउल डाइनिंग पर रखे, जबकि खुद फ्रिज की तरफ बढ़ गया। चीज़ के 2 स्लाइस निकालकर शानजा के बाउल में रखे और वापस पलट गया। बाबा ने कुछ नहीं कहा। वो जूस का पैकेट लेता वापस मुड़ा। शानजा जूस लेते इससे बोली, सिर्फ इतना कि एहतियात किया करो। हाथ ने उसके सामने बैठते सच सच बताया। क्या ये नहीं कहा कि अबीर ज़बान से तुम्हारे क्या लेन देन? शानजा के सवाल पर उसने सर उठाकर उसे देखा और फिर मुस्कुराया। वह सब तैन हसन है, इन्हें पूछने की ज़रूरत नहीं, वो नज़रें पढ़ लेते हैं। हाथ ने जवाब देते नूडल्स का भरपूर नवाला लिया। और यूनिकल ओपन है? शानजा ने नूडल्स में मुंह डालते हुए पूछा। कोई पता नहीं, अगर ओपन ना हुई तो कल छुट्टी एंजॉय करेंगे। हाथ ने लापरवाही से जवाब दिया तो शानजा की आंखें भी चमकी। कोई फरमाइश नहीं? हाथ ने उसे कुछ कहने से पहले ही टोक दिया। अच्छा ठीक है, ये बताओ कि माँ हमने कोई बात की तुमसे? हाथ ने पूछा तो शानजा इस अचानक जिक्र पर हैरान हुई। किस बारे में और अचानक क्यों? शानजा ने कांटा वापस रखते पूछा। मंगनी के बारे में। हाथ ने मौजू छेड़ा। मौजू दिया तो शानजा ने एक गहरा सांस लिया। कौन सी मंगनी? वो तो फ़कत ज़बानी बात हुई थी। शानजा उलझी। उसकी और रामिस की। रामिस की मंगनी नहीं चाहता, इतना तो मुझे पता है। वो अक्सर इस बात को डिस्कस कर चुका है। हाथ ने आम से अंदाज में बताया। कुछ अर्सा पहले ये बताया था कि इससे रिश्ते की बात हुई तो रामिस ने राफ़ी को सामने कर दिया। शानजा ने थोड़ा संजीदा होते बताया तो हाथ ने इनकार में सर हिलाया। वो मुकम्मल उलझा हुआ है, कोई खैर खबर नहीं है उसे। हाथ ने रामिस की मौजूदा हालात बताए। माँ हम तकलीफ़ में थी, वो मोहब्बत करती है उससे और रामिस अपने भाई के हवाले कर आए उसे। माँ हमने इस रिश्ते से साफ इनकार कर दिया। शानजा ने बात सारी समेटी तो हाथ थोड़ा हैरान हुआ। रामिस कुछ उलझा हुआ था, मुझे लगा माहम की तुमसे बात हुई होगी। हाथ ने अपनी हैरत जाहिर करते पूछा। कुछ नहीं, बस यही जानना चाह रही थी कि सारी उम्र अपने साथ किसी लड़की का नाम सुनने के बाद उसे अपने भाई के हवाले करना इतना आसान होता है? दिल नहीं कांपता? खैरत इस वक्त मर जाती है। इंसान तो घर में रोज़ाना आने वाली बिल्ली को भी सड़क पर ज़ख्म देखकर बाजू में समेट लेता है। नापसंद औरत की क्या इतनी भी अहमियत नहीं कि उसे तर्क करने पर अफसोस का इजहार ही कर दिया जाए? शानजा इससे पूछते पूछते खुद सोच में पड़ गई तो दूसरी तरफ हाथ ने उसके चेहरे का हर एक उतार चढ़ाव देखा। माहम ने ठीक किया, उसने मोहब्बत की बजाय इज़्ज़त का इंतखाब किया। मंगनी, जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है, ये मंगनी का फ़ैसला बड़ों की मर्ज़ी से लिया गया था। हाथ के जवाब पर वो मुतमईन हुई, मगर सवालात मज़ीद थे। रामिस एक बार भी नहीं पछताया? शानजा ने दोबारा पूछा तो हाथ मुस्कुराया। नहीं, या फिर मैंने महसूस नहीं किया। वो क्या है ना, हम मर्दों की महसूस करने की हिस्स ज़रा कमज़ोर होती है, या ये कह लो हम वही महसूस करते हैं जो करना चाहते हैं। और रही बार पछतावे की तो हम पछताते भी वक्त गुजरने के बाद है। हाथ ने कंधे उचकाए तो शानजा ने मुंह बिगाड़ते उसे देखा। उलझाने में भी माहिर होते हो।
شہنشاہ منہ بناتے سیڑھیوں کی طرف چل دی تو ہاتھ مسکرایا۔ تم خود ہی الجھ رہی ہو۔ اب ذرا سوچو، جو مرد اپنی ماں باپ کی خوشی یا پھر اپنی ضد پر شادی کر لیتا ہے، وہ اپنے ناکام ازدواجی زندگی کے بعد انہیں اپنی ناکام کا ذمہ بھی ٹھہرائے گا نا؟ نہیں، وہ ایسا نہیں کر پائے گا۔ اور ذمہ عورت پر ڈالتے انتقامی کارروائی کرے گا۔ ہاتھ نے وہیں بیٹھے بیٹھے جواب دیا۔ اس کی بات سن شہنشاہ کے قدم رکے اور وہ پلٹی۔ ہر دوسرے گھر کی کہانی یہی تو ہوتا ہے۔ مرد اپنی جذباتی تھکاوٹ عورت کی زندگی کا پہلا ستون گرا کر لیتا ہے۔ ہاتھ تحمل سے کہتا مسکرایا۔ اور وہ ستون کیا ہے؟ شہنشاہ فوراً بولی۔ سوئی نہیں تم دونوں؟ یہ کون سی نئی ڈسکشن ہو رہی ہے؟ ابھی ہاتھ نے جواب بھی نہیں دیا تھا کہ سامنے رینک پر سبطین صاحب چادر کندھوں پر لپیٹے کھڑے نظر آئے۔ انہوں نے سامنے ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے ہاتھ کو دیکھتے سوال کیا تو شہنشاہ تیز قدموں کے ساتھ ان کے برابر آ رکی۔ سو گئی تھی۔ اسے آدھی رات سکون نہیں، خود بھی اور مجھے بھی بدمزہ نوڈلز کھلائے ہیں۔ سبطین صاحب کو بتاتی پاؤں پر ٹختی وہ اپنے کمرے میں گھس گئی۔ اسے کیا ہوا؟ پٹاخ کی آواز سے دروازہ بند ہوتے دروازے کو دیکھا تو انہوں نے ہاتھ سے پوچھا تو وہ ہنس دیا۔ کچھ نہیں۔ سوال کا جواب اس کی منشا کے مطابق نہیں تھا۔ ہاتھ نے بتاتے برتن سمیٹنا شروع کیا تو سبطین وجہ جان کر مسکرائے۔ جواب ہمیشہ ٹھیک ہو، چاہے تکلیف دے۔ اب چلو سو جاؤ تم بھی۔ سبطین صاحب اسے کہتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ جی صبح سے راضی کرنے کے لیے دلی گیٹ سے نان چنے بھی لانے ہوں گے۔ ہاتھ پونچھتا بڑبڑاتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ سلیمان ولا کے تمام لوگ اس وقت ناشتے کے لیے ڈائننگ پر موجود تھے کہ اس کی گاڑی کا ہارن سن کر چونکے۔ نازیہ نے پہلے اپنے شوہر پھر بڑے بیٹے کو التجائی نظروں سے دیکھا، جبکہ دادی اور عیسیٰ کی نظریں انٹرنس پر ٹک گئی تھیں۔ داؤد ہاتھ میں کوٹ پکڑے رف ہولیے میں داخل ہوا اور سیدھا کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ کم از کم ان نظروں کو تو تسکین دے جاؤ۔ سلیمان اسے ٹوکے بنا نہ رہ سکے تو داؤد نے مڑ کر سیدھا دادی کو دیکھا۔ کمرے کے دروازے سے واپس مڑتا وہ دادی کی پیشانی چومتا ماں سے ملا۔ عیسیٰ کے بال بکھیرتا اس کے ساتھ آن بیٹھا۔ وہ ان تینوں کو دیکھتا آنکھوں ہی آنکھوں میں گلا کر گیا کہ آپ کی وجہ سے پھر آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ سلیمان صاحب اس کی بے اتنائی پر سلگ کر رہ گئے، جبکہ وقاص اس کی خود سے ناراضگی کی وجہ تلاش کرنے لگا۔ جوس ملازم سے کہتے اس نے دادی کو مسکرا کر دیکھا۔ کہاں تھے؟ دادی نے اس پیار سے نہارتے پوچھا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دیا۔ ریحان اس کے ساتھ تھا۔ اس نے جوس کا گلاس منہ لگاتے جواب دیا تو دادی اس کی آنکھیں دیکھ کر مطمئن ہوئی۔ ماموں کا میسج مل گیا؟ وقاص نے جوس کا گلاس اٹھاتے پوچھا تو داؤد نے گلاس واپس رکھتے اسے دیکھا۔ ہم اس کے بارے میں بعد میں بات کریں؟ داؤد نے کچھ سوچنے پرسکون جواب دیا۔ ٹھیک، میٹنگ کا ٹائم؟ وقاص بھی اس کے ٹوکنے پر پروفیشنل ہوا۔ میرے آفس میں 2 گھنٹے بعد۔ داؤد نے متوقع جواب دیا۔ جب فریش ہو میں ناشتہ بناتی ہوں۔ نازیہ نے اسے فوراً پکارا جس پر وہ اس نے ناک چڑھایا۔ اماں بس مجھے جوس بنا دیں انار کا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھا کمرے کی جانب بڑھ گیا تو نازیہ کچن کی جانب چل دی۔ وہ آج خاندان کی بیٹھک جا رہا ہے؟ یہ سوال تھا جو شبیر سلیمان کافی دیر سے دبائے بیٹھے تھے۔ بابا، ہماری چلتی حکومت کی ڈوریں اس وقت خان نامی اس غیر انسانی مخلوق کے پاس ہیں، اور داؤد اس سب کا اہم پتہ۔ وہ اسکینڈل میں ملوث ہے تو مطلب اس وقت پنجاب اسمبلی میں موجود ہمارے آدھے وزیر جیل میں اس کے ساتھ ہوں گے۔ اب ان کے ہاتھ پاؤں تو پکڑیں گے نہیں۔ وقاص نے تمسخر بھری مسکراہٹ کے ساتھ تفصیل بتائی تو کچن سے نکلتی نازیہ نے عجیب عالم میں اپنے بڑے بیٹے کو دیکھا جو چھوٹے بھائی کو اپنے مطلب کے لیے استعمال کر رہا تھا۔ اور خاندان اسے زمان کو کیسے برداشت ہوگا؟ سلمان نے سب سنتے پوچھا تو وقاص نے کندھے اچکائے۔ آپ کو نہیں پتہ شبیر سلیمان، میرا بھائی خود غرضی کی انتہا میں مانا جاتا ہے۔ اسے فرق نہیں پڑتا کہ کون کیا ہے، اگر بات اس سے جڑے فائدے کی ہو۔ ویسے ماننا پڑے گا، اس نے خود کو مکمل انڈیل دیا ہے تم میں۔ نازیہ نے ان کی باتیں سن کر وقاص کی پیٹھ تھپ تھپاتے کہا تو سلیمان اور وقاص بھی مسکرائے۔ اماں، یہی سیاست ہے، وقاص نے کندھے اچکاتے اتنے آرام سے کہا کہ نازیہ مزید جل گئی۔ بھائی کو کسی کریڈٹ کارڈ کی طرح استعمال کرنا، یہ سیاست ہے؟ یا یہ بھی یاد نہیں رہا کہ وہ بھائی ہے؟ صحیح سکھایا خمدان خان نے، جو بھائی کی لاش پر سیاست کھیل سکتا ہے، تمہیں بھی تو یہی سکھائے گا۔ سچ کہا تھا کسی نے، جگہ خالی نہیں چھوڑنی چاہیے، ورنہ انسان کسی کتاب میں رکھے خشک پھول کی طرح بھلا دیا جاتا ہے، یا پھر ہاتھ میں پکڑا اسے خشک پھول کو اپنی ذاتی تسکین کے لیے مسل دیا جاتا ہے۔ نازیہ کہتی وہاں سے چل دی جبکہ باقی ایک دوسرے سے نظریں چرا گئے۔
ہاتھ ننگے پاؤں اوپر سیڑھیاں پھلانگتا ڈائننگ کے سامنے رکا تو شرفو بابا کچن سے مسکراتے باہر آئے۔ ارے بابا آپ کب آئے؟ ہاتھ جا کر ان کے گلے لگا۔ فجر کے بعد۔ وہاں دل نہیں لگتا بیٹا۔ بیٹا اور بہو اب غیر غیر معلوم ہوتے، ہاپ اور بٹیا کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ شرفو کا مسکراتا چہرہ دیکھ وہ مسکرایا تو مگر آنکھوں کا اضطراب دیکھ ہاتھ کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ شرفو بابا کی آنکھوں میں الجھن سے یہ ظاہر ہوا تھا کہ وہاں بابا کی جگہ نہیں تھی اور نہ ہی اس کی ضرورت۔ تو آپ کچن میں کیا کر رہے ہیں؟ اکرم کو کام بتائیں، خود کیوں گھس گئے ہیں؟ آئے ناشتہ کرتے۔ ہاتھ نے اسے ان کا ہاتھ پکڑتے بٹھایا تو وہ بوڑھا انسان یہ محبت دیکھ کر موم ہی ہوا۔ میں کہاں، وہی کر رہا ہے، آج دوسرا دن ہے، اتنی مدد تو بنتی ہے۔ ویسے بیٹا آپ کا کوئی پارسل آیا تھا؟ وہ کرسی سے اٹھتا کچن تک گیا تو ہاتھ بھی تھوڑا متجسس ہوا۔ اسے حیرت تب ہوئی جب شرفو واپس آیا۔ اس کے ہاتھ میں موجود ایک سلور باکس کو دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا؟ اس نے ہاتھ سے لیتے ان کے چاروں طرف سے جائزہ لیا۔ وہ کیک تھا۔ باکس سامنے رکھتے اس نے کھولا تو شرفو بابا پیچھے رکھے پھول بھی لے آئے۔ خوبصورت ٹوکری میں ترتیب سے سجائے گئے سفید اور ہلکے نیلے پھول اس کی آنکھوں کو بھائے تھے۔ اس نے ٹوکری کو دیکھتے شرفو کو سوالیہ نظروں سے دیکھا تو انہوں نے کندھے اچکائے۔ کون ہو سکتا ہے؟ کیک کو باکس سے نکالتے وہ بڑبڑایا۔ کیک بھی سفید اور نیلے پھولوں سے سجا تھا۔ ہاتھ نے باکس چیک کیا تو کچھ ہاتھ نہ آیا۔ اچانک نظر پھولوں میں پڑے ایک کارڈ پر گئی۔ کارڈ اٹھا کر دیکھا تو اس پر ایک نمبر لکھا تھا۔ اپنا فون اٹھاتے اس نے لمحوں میں نمبر ڈائل کیا۔ تیسری بیل پر کسی نے فون اٹھا لیا مگر بولا کچھ نہیں۔ آپ کون ہیں جناب اور اس نوازش کا مقصد؟ چند سیکنڈ کے انتظار کے بعد اس نے خود پوچھا۔ محترم۔ جواب نہ مل پر اس نے دوبارہ پکارا۔ محترمہ۔ مخالف لڑکی کی آواز گونجی تو پہلے وہ چونکا مگر پھر اعصاب تن گئے۔ تو محترمہ آپ کون ہیں؟ ہاتھ نے فقط ایک انگوٹھے کی مدد سے قید کے خود سے دور کرتے پوچھا تو شرفو محترمہ لفظ سن کر سامنے جا بیٹھا۔ ایک بار پہلے وقت گنوار کر غلطی کی تھی، سو اس دفعہ وقت پر شکریہ ادا کیا ہے۔ انہیں مقصد نہیں، نوازش کا تشکر سمجھے۔ وہ لڑکی عام مگر نرم لہجے میں کہتے اسے مزید الجھا گئی۔ اگلا سوال ہوگا کون؟ تو میں خود بتا دیتی ہوں۔ عبیر زمان خان۔ وہ یہ تینوں لفظ ٹھہر ٹھہر کر بولی تھی۔ نام سن وہ منہ پر ہاتھ پھیر گیا۔ احسان نہیں اتار سکتی، اخلاق تو نبھایا ہی جا سکتا ہے۔ وہ مزید بولی مگر جواب ندارت۔ میں تو خاموش تھی کہ آواز سن فون کٹ جانے کا ڈر تھا۔ آپ تو پرسکون ہیں، فون بند کرنا میری اختیار میں نہیں ہے احاد صاحب۔ وہ اچھے سے طنز اور شکوہ ایک ساتھ کر گئی، جبکہ ہاتھ میں کیا کروں کی کشمکش میں تھا۔ بابا آپ، ابھی اتنی ہی بات ہوئی تھی کہ شانزا بھی شرفو کو دیکھ کر وہیں آئی مگر وہ پھول دیکھ رک گئی۔ اشارہ کرتے شرفو سے پوچھا تو اس نے مسکراتے فون کی طرف اشارہ کرتے کیا تو شانزا بھاگتی ہاتھ کے فون کے ساتھ کان جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ عبیر زمان کا احاد سبتین کے درمیان نہ تو کوئی اخلاقی مراسم ہے اور نہ فرضی رومانیت، اسی لیے گریز کرے محترمہ۔ اپنی بہن اور شرفو کی توقعات کو سمجھتے وہ سخت ہوا مگر دوسری جانب اس کی کھنکتی ہنسی سن کر شانزا نے اس کے دیکھا تو اس کے دانت دکھا رہی تھی۔ گریز آپ فرمائیں۔ ہر ایک کی مدد سے، پھر شکوہ ہوگا، گلے پڑ گئی نیکی۔ خیر شکریہ، وہ خود پر قابو پاتے بولی تو شانزا نے فوراً فون اچکاتے اسپیکر آن کیا۔ تو یہ مراسم یوں ختم کرتے ہیں، میں نے شکریہ قبول کیا اور کوئی قرض باقی، اب خدا حافظ۔ فون اسپیکر پر دیکھ ہاتھ نے بات مکمل کی تو شانزا بھائی کی جلد بازی پر مسکرائی۔ ہاتھ نے گھورتے فون واپس مانگا مگر شانزا پر ذرا اثر نہ ہوا۔ اللہ حافظ، اتنے میں عبیر کی آواز گونجی اور فون ڈسکنیکٹ ہو گیا۔ یہ کیا تھا؟ شانزا فون بند ہوتے ہی چڑھ دوڑی۔ کچھ نہیں، شاید وہ مجھے کسی رومانوی کہانی کا کردار سمجھ کر اپنا وقت ضائع کر رہی ہے، مگر وہ نہیں جانتی کہ وہ زمان کی بیٹی۔ ہمارے ہاں اس کا کیا مطلب؟ ہاتھ نے فون پکڑتا ہاتھ کھڑا ہوا تو شانزا نے احتجاجاً کیک کی طرف اشارہ کیا۔ کیا پتہ وہ سچ میں شکر گزار ہو؟ شرفو بابا نے لقمہ دیا۔ مجھے نہیں پسند، تم اور شرفو بابا کھاؤ، وہ فون جیب میں رکھتا بیزاری سے کہتا باہر نکل گیا، جبکہ شانزا کندھا اچکاتے واپس کیک کی طرف مڑی۔ داؤد فریش ہو کر لاؤنج میں آیا تو نازیہ نے جوس کا گلاس لیے اس تک آئی۔ داؤد، اس ہفتے کوئی پلان نہیں رکھنا۔ داؤد ماں کے اعلان پر جوس کا گھونٹ لیتے رکا۔ سب نے بھی ان دونوں کی جانب دیکھا۔ اس ہفتے بھائی کی رسم ہے، دادی نے بتایا تو وہ مسکراتا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا عیسیٰ کے برابر جا بیٹھا جو صوفے پر بیٹھا مونگ پھلی کھا رہا تھا۔ منگنی؟ داؤد نے پوچھا اور عیسیٰ کے سامنے رکھے باؤل سے مونگ پھلی کی گریاں اٹھائیں۔ ہاں یہی سمجھ لو۔ نازیہ اس کے چہرے کو پڑھنے کی کوشش کرتی سکینہ بیگم کے پلنگ پر جا بیٹھی۔ ٹھیک، انتظام سب ہو گئے؟ وہ نارمل تھا، مونگ پھلی کھا رہا تھا۔ کہاں؟ ابھی بھائی کی طرف جا رہی ہوں، سائرہ اور بھابھی کو ساتھ لوں گی، شاپنگ کرنے جاؤں گی۔ نازیہ کے جواب پر داؤد شوق سے ان کا منہ دیکھتا رہ گیا۔
خیر ہے، کیا سلمان ولا کی رہائشوں نے بھنگ پینا شروع کر دی ہے؟ داؤد کی اس اچانک پھلجھڑی پر عیسیٰ ہنس دیا۔ کیا مطلب؟ نازیہ اس کی بات نہ سمجھی۔ پہلے الیکشن سے پہلے آپ کے بیٹے کا یہ مار کا جرت، اب آپ جلدی پر تیل چھڑکنے چل دی؟ اتنا ہی خیال کر لیں کہ وہ آپ کی بھانجی ہے۔ داؤد کی بات وہ اب سمجھی۔ اس نے تو بات پکی ہونے کی خبر بھی فون پر دی ہے، سکینہ نے مزید بتایا، جس پر داؤد نے افسوس میں سر ہلا۔ تو کیا کروں؟ نہیں تھی ہمت سامنے جا کر بتانے کی۔ اور کسے لے کر جاؤں ساتھ مال؟ میں نہیں گھوم سکتی۔ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی آج کل کے فیشن کی۔ نازیہ کی سادگی اس کے لہجے سے جھلکی۔ آپ رات کو تیار ہے نا؟ میں لے چلوں گا، دونوں ماں بیٹا ساتھ چلیں گے۔ داؤد کی اس اچانک آفر پر سب دنگ رہ گئے۔ میں بھی ساتھ جاؤں گا، عیسیٰ بھی سکتے سے نکلتے فوراً بولا۔ ٹھیک۔ داؤد نے سن لیا اور اپنی ماں کو دیکھا۔ پکا؟ نازیہ کو اس کی بات پر یقین نہیں تھا۔ ڈنر بھی ماں بیٹا باہر کریں گے اور آپ بھی ساتھ چلیں گی؟ داؤد نے سکینہ بیگم کو پکارا۔ مجھے تو ہارون لینے آ رہا ہے۔ دادی پھر گئی، جس پر داؤد کندھے اچکا گیا، جبکہ نازیہ مطمئن ہو گئی، مگر وہ پریشان بھی ہوئیں۔ امی، سائرہ کمرے میں کسی طوفان کی طرح داخل ہوئی تو اس کی ماں اور تعبیر دونوں اپنی جگہ سے اچھل گئی۔ ہائے سائرہ، کیا ہو گیا ہے؟ ماں کے سوال پر اس نے اپنے دانت پیستے بالوں کو مٹھی میں جکڑا تو تعبیر اس کے غصے کا اندازہ لگاتے الگ کانپ گئی۔ اچھا، وقاص سائرہ بیٹا بابا سے بات کی ہے، وہ دیکھ لیں گے، کیوں اتنا ہائپر ہو رہی ہو؟ فروہ بیگم نے نارمل انداز میں بیٹی کو ٹرخانا چاہا، مگر وہ کسی پاگل کی طرح مسکراتی ان کے سامنے رکی۔ وہ رسم کی شاپنگ کے لیے آپ کو فون کر رہی ہیں اور آپ حامی بھر رہی ہیں۔ تعبیر کو پتہ ہے مجھے وہ پسند ہے، مجھے وقاص چاہیے، آپ کو کیسے انہیں؟ پھوپھی ویسے واری صدقے چاہتی ہیں اور اب بہو کے لیے خود لوگوں کے گھر حاضریاں؟ سائرہ چلائی تو تعبیر نے حیرت سے ڈر سے اپنی 24 سالہ کزن کو دیکھا، جو اس وقت ٹراؤزر شرٹ میں پچھلے زمانے کی سیٹھی لگی۔ وہ سائرہ کے جنون سے واقف تھی، مگر نہیں جانتی تھی کہ سائرہ کیا کرے گی۔ سائرہ، دماغ خراب ہے؟ تعبیر، کیا بتایا تم نے اسے؟ کیوں سکون نہیں ہے تمہیں؟ فروہ اسے اپنی بیٹی قابو نہ ہوئی تو وہ تعبیر پر چلائیں۔ کچھ نہیں تھا، مجھے تو اب پتہ چلا ہے کہ… تعبیر نے خود کو سمیٹتے بتایا تو فروہ بھڑکتی آگے بڑھی۔ اپنے ماں باپ کے بعد میری اکلوتی اولاد کے پیچھے کیوں پڑ گئی ہو؟ دفع ہو جاؤ۔ تعبیر فروہ کی تیز آواز سنتی بھاگ گئی، مگر اس کے جاتی سائرہ ماں کے سامنے آئی۔ اگر ایسا ویسا کچھ بھی ہوا، آپ کو پتہ ہے میں وقاص اور اس لڑکی کو مار کر اپنی جان لے لوں گی، یہ بات اپنے شوہر کو بھی بتا دیں۔ سائرہ غراتی واپس نکل گئی، جبکہ فروہ وہیں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ تعبیر کے قدم اپنے کمرے میں آ کر رکے۔ وہ گہرے سانس لیتے بیڈ پر آ بیٹھی۔ چند لمحے مکمل خاموش اور ساکن رہنے کے بعد اس کا سانس بحال ہوا تو ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری۔ دوپٹہ اتار کر ایک طرف رکھا اور خود کو ڈھیلا چھوڑتے وہ بیڈ پر ڈھیر ہوئی۔ بن ماں کے بچے محبت سے عاری ہو جاتے اور بن ماں باپ ان کی عزت نفس، وقار، رکھ رکھاؤ، احساسات سب مجروح ہو جاتے۔ تعبیر فقط اتنا ہی سوچ سکتی تھی۔ بہتری تبدیلی کا احساس یا کوئی مزاحمت کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ میں نہ تو شکایت کر سکتی ہوں اور نہ ہی کوئی توقع رکھتی ہوں، مگر کہیں امید تھی کہ لہجے تو نرم ہو سکتے ہیں۔ اس نے سوچتے ایک واحد تمنا سامنے رکھی اور چھت کو تکتے اسے بھی مسکرا کر خود ہی رد کیا۔ بوجھ تو تب ہوتی جب اگر میری حفاظت کی بجائے کفالت کا ذمہ ہوتا، مگر نہیں، مجھ پر خرچ ہونے والی ہر پائی میرے بابا کا حق تھی۔ نفرت تو تب ہوتی اگر میں تکلیف کا سبب ہوتی، مگر میں تو خاندان بننے کی کوشش میں رہ گئی، اتنی کوشش کہ سب ہار دی، خواہش، تمنا، محبت، مگر جگہ نہ بنا سکی۔ سوچ میں فکرے ٹوٹے تو ایک ساتھ آنسوں کی ایک لکیر آنکھوں سے نکلتے کہیں بالوں میں کھو گئی۔ کاش میں یتیم نہ ہوتی یا زندہ نہ ہوتی۔ جانتی ہوں ایسا کہنا ناشکری کر رہی ہوں مجھ سے برے برے بھی یتیم ہوئے، مگر مجھے یتیمی نے نہیں، اس یتیمی میں حصے آنے والی نظر اندازی نے مار ڈالا ہے۔ اتنا سوچتے وہ آنکھیں میچ گئی۔ ابھی چند منٹ ہی گزرے تھے کہ فون کی آواز پر کچی نیند میں کسمس آئی، مگر گھنٹی کو نظر انداز کیا۔ کال بند ہوئی تو چند سیکنڈ میں دوبارہ فون چیخ اٹھا۔ اس نے رخ موڑا، فون کو دیکھا، مگر اٹھایا نہیں۔ فون بج کر بند ہوا تو دوبارہ اور اگلے ہی لمحے بج اٹھا۔ کوفت میں فون اٹھاتے ہوئے بغیر دیکھے چڑھ دوڑی۔ اگر نہیں اٹھا رہی تو مطلب بات نہیں کرنی۔ بغیر سلام وہ چیخی، دماغ کام کرنا بند کر چکا ہے تمہارا؟ دوسری طرف خرم کی آواز سنائی دی تو وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ خرم، وہ اٹک گئی۔ تعبیر چودھری، میں نہ تو ان رویوں کا عادی ہوں، نہ ہی برداشت کروں گا۔ اپنی روش درست کر لو میرے پاس آنے سے پہلے، ورنہ… خرم اس وقت بغیر لحاظ پر اس پر خرایا تو وہ آنکھیں میچ کر اپنی سسکی گھونٹی۔ خرم نے اپنا
اتنا کہتے فون کاٹ دیا۔ اللہ مجھ پر رحم کرے، وہ فون بیڈ پر پھینکتے واپس لیٹ گئی۔ اس وقت لاہور کے آر پڑھے حلقوں کے MPA امیدوار موجود تھے، جبکہ اس کے علاوہ دیگر قائدین اور پارٹی ارکان بھی وہاں پر موجود تھے۔ وکاس، اس وقت واحد مسئلہ تمہارا بھائی ہے، پہلے چھوٹے موٹے اسکینڈل اور اب یہ قتل۔ گورنر نے وکاس کو دیکھتے کہا، جو خاموش سب کو دیکھنے میں مصروف تھا۔ اس وقت آپ سب زمان خان کے رائٹ ہینڈ کی بات کر رہے ہیں، جس کی حمایت اور اس سے پناہ دونوں آپ سب کو درکار ہیں۔ مزید مجھے آپ کا لہجہ یہ جتا رہا ہے کہ داؤد سلیمان کی ذمہ داری میں نے لے رکھی ہے۔ وکاس نے موبائل سامنے ٹیبل پر رکھتے بہت عام انداز میں کہا تو خمدان اپنے بھانجے کے جواب پر مسکرا دیا۔ بالکل صحیح، اور واضح رہے اس وقت مسئلہ 2 ماہ بعد ہونے والے الیکشن اور اس میں ہماری کمزور پوزیشن ہے، نہ کہ داؤد کی حماقتیں۔ خمدان نے گورنر کو ٹوکا۔ ویسے ایسے کہنا جائز نہیں، وہ لڑکا اس وقت سب کی ڈیمانڈ ہے اور وہ خود مسئلہ، اور اس کا حل بھی ہے۔ اس نے اب تک کوئی حماقت نہیں کی۔ ایک MPA کے جواب پر وکاس سوچ میں پڑ گیا۔ یہ سچ تھا کہ اس وقت داؤد وہاں موجود ہر شخص کی ضرورت اور وجہ صرف اس کے کام کا انداز تھا۔ اچھا، تو جو کل ہوا وہ واجد قتل کا ہنگامہ سنگین ترین ہو سکتا ہے، اور اس پر لغاری اور اس کے ساتھیوں کی مداخلت، اور اسحاق اس کیس کو وہ بھی سنبھال نہیں پایا۔ گورنر نے اپنا اعتراض سامنے رکھا۔ واجد قتل کا سبب زمان خان ہے اور ماسٹر مائنڈ لغاری، اور رہی اسحاق کی بات تو داؤد نے اس کی رپورٹ ایک دن تاخیر کا کہا تھا۔ اگر آپ کا وہ پیادہ کسی کام کا نہیں تو سبب داؤد سلیمان نہیں، اور اب وہ قتل ہو گیا تو یہ بھی داؤد سلیمان یا یہاں بیٹھا کوئی بھی شخص کا ذمہ دار نہیں۔ وکاس نے 2 ٹوک جواب دیا۔ تو اب کہاں ہے وہ اور اس کا آقا؟ امانت جو کافی دیر سے چپ سن رہا تھا بول اٹھا۔ اداس ہو گیا، وکاس نے بھی چڑھ کر کہا تو خمدان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے سے ٹوکا۔ سر، داؤد سر یہاں ہیں۔ ابھی کوئی مزید کچھ کہتا گورنر سیکرٹری نے اطلاع دی۔ کیا بات ہے، میرا انتظار اور یہ اہتمام؟ داؤد نے آتے ہی سب پر ایک نگاہ ڈالتے کہا تو گورنر نے اٹھ کر اس کا استقبال کیا۔ رہنے دو رحمانی، ابھی کہے گئے کلمات میرے گناہوں کی تلافی کا سبب بنے ہوں گے۔ اچھے سے جانتا ہوں۔ داؤد میں اس کی دوسری جانب بلکہ اس کے سامنے ٹانگ پر ٹانگ رکھے بیٹھا۔ تم رحم کھا لو ہم پر۔ خمدان نے اسے ٹوکا تو داؤد نے ایک تیز نظر پر انہیں خاموش کروا دیا، جبکہ وکاس نے اسے پرسکون ہونے کا اشارہ کیا۔ داؤد سمجھو اور اپنے آقا کو بھی کہو، الیکشن، اس پر میڈیا اور ہے یہ احتسابی کمیٹی بہت ٹینشن ہے۔ ہاتھ ذرا ہولا کرو، گورنر نے انداز بدلتے ذرا ماحول کے مطابق داؤد سے کہا، جو اس وقت اس کے سامنے سب کی برداشت کا امتحان بنے بیٹھا تھا۔ سوچ لو، ہاتھ ہولا کیا تو کہیں اڑ ہی نہ جانا۔ داؤد کے طنز پر سب مسکرا ہی سکے، جبکہ وکاس اپنے بھائی کی بے نیازی پر سم تھام گیا۔ تمہارے آقا کے تگڑے ہاتھ ہڈیاں تک توڑ چکے ہیں، اب اسحاق کو ہی دیکھ لو۔ خمدان نے گورنر کے اشارے پر بات شروع کی تو داؤد نے ذرا سنجیدہ ہو کر اسے سنا۔ اسے میرا کام میری منشا کے مطابق کرنا چاہیے تھا۔ داؤد نے سبب سامنے رکھا تو سب کی بولتی بند ہو گئی۔ اور یہ واجد قتل کیس، اور آج تک کوئی سادی چوری تک تو سامنے نہیں آئی، تو یہ قتل کیسے، چاہے وہ جھوٹی ہی کیوں نہ ہو، اور اس پر خبر نامہ کی سرخیاں؟ گورنر نے اگلا سوال سامنے رکھا تو داؤد مسکرایا۔ اس کی بات کر رہے ہو؟ داؤد نے ایک مشہور اخبار سامنے پھینکتے کہا۔ ابھی یہ 2 پریشانیاں ہی تو ہیں۔ خمدان نے دونوں کیسز کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ اسے آن کرو۔ داؤد نے اس کی بات سنتے گھڑی دیکھی اور LLD کی طرف اشارہ کیا۔ اس کی بات سنتے سیکرٹری نے آگے بڑھتے اسے آن کیا تو سب اسی جانب متوجہ ہوئے۔ ایک ذرا سی لاپرواہی اور کوتاہی معروف کالج میں ایک بڑے ہنگامے کا سبب بن گئی۔ ہیڈ لائن سنتے سب اپنی جگہ پر اچھل گئے۔ داؤد نے چین کی مانسری بچاتے اپنے بھائی کو دیکھا۔ واجد قتل کیس ایک مفروضے کی بنیاد پر پھیلنے والی کئی طلباء کی تکلیف کا سبب۔ ایک نجی فیس بک آفیشیل پیج پر شائع ہونے والی خبر کے مطابق بروز منگل واجد نامی اسٹوڈنٹ کا یونیورسٹی میں ایک جھگڑا ہوا، اور اگلے روز صبح یونیورسٹی کی پارکنگ میں اس پر تشدد کی خبر شائع کی گئی، اور تھوڑی دیر بعد موت کی خبر بھی گردش کرنے لگی، جس کی بنیاد پر مشہور بزنس مین زمان خان کو اس قتل میں ملوث قرار دیا گیا، جس کی بنیاد پر طلباء نے ہنگامہ برپا کر دیا۔ جیسے جیسے نیوز اینکر خبر کی تفسیر بتا رہی تھی، سب حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ آج واجد نے اپنی جھوٹ کی موت کی خبر کی تردید کرتے ہوئے زمان خان کو اس معاملے سے بری الزام قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ نے فوری الیکشن لینے کے لیے انکوائری کا حکم دیا ہے۔ یہ خبر ایک نجی اخبار میں شائع کی گئی، جس کے مالک کو تفتیش میں شامل کیا گیا ہے۔ کوئی ٹھنڈ پڑی؟ اتنا سنتے گورنر نے داؤد کو بے یقینی سے دیکھا۔ ایک لیگل نوٹس کے سبب خبر نامہ کچھ دن چپ رہے گا۔ اب ارمغان کی اخبار اور رپورٹ بھی اس اخبار کی شائعت کی پابندی کے سبب اپنی جگہ سے ہل گئی۔
वकास ने सोचते कहा तो दाऊद ने अंगूठे के इशारे से ओके का साइन दिया। देखो दाऊद, हमारी परेशानी का सबब ज़मान की हैसियत थी। गवर्नर ने फ़ौरन लहजा बदला तो दाऊद ऊंची आवाज़ में कहता खड़ा हुआ, ये बात तो वाज़े, अगर ज़मान खान को कुछ भी होता है तो तुम में से कोई भी उस कुर्सी पर बैठने के काबिल नहीं हो। अगर ज़मान खान तक पहुँचना है तो जो वो करो मैं जो अगर ज़मान खान तक पहुँचना है तो वो करो जो मैं कहूँ, वरना पता है ना इसहाक। दाऊद ने अमानत को देखते खुद को रोका। अमानत के हल्के में जवाद सामने आने वाला है, इसे भी देख दो, वरना ये बेगैरत तो गया, और एक तुम्हारी एक सीट भी। दाऊद ने अपना फ़ोन उठाया। तुम अरमगान को हमेशा के लिए ठिकाने क्यों नहीं लगा देते? अमानत ने उसे नज़रअंदाज कहा। क्योंकि ठिकाने सिर्फ तुम्हें लगाना है, और हाँ, यहाँ मौजूद में सब मेरी बात कान खोल कर सुन लो। अरमगान तक पहुँचने की कोशिश भी तुम सबको टांगों से महरूम कर सकती है। वो वहाँ मौजूद सबको वार्न करता निकल गया, जबकि उसके पीछे फ़ेरोज़ तमाम लोग अब भी वहाँ उलझन का शिकार रह गए। अरमगान इस वक्त लीगल लेटर हाथ में लिए साकिन खामोश बैठा था कि बाबर दाखिल हुआ। अरमगान, मैं खुद मिला था, वो ज़ख्मी था। बाबर इस वक्त मुकम्मल बौखलाया हुआ था, जबकि अरमगान ने लेटर उसकी तरफ बढ़ाया। दाऊद के कमलात। बाबर ने लेटर पढ़ते उसे देखा, जो कुछ कहने के बजाय बेबसी से मुस्कुराया। क्यों इतना बड़ा तमाशा कोई सिर्फ एक हमारे लिए ही क्यों करेगा? बाबर उसे देखकर बड़बड़ाया। हमारे अखबार ने इसहाक कत्ल में दाऊद का नाम क्यों इस्तेमाल किया? आखिर उसने चुपका रोज़ा तोड़ बाबर से सवाल किया तो बाबर भी चूका। दाऊद, ऐसा तो कुछ नहीं था। रुको, मैं तकीर से पूछता हूँ। बाबर ने फ़ोन निकालते उससे पूछा। वो गायब है। बाबर, वो भी क्या? खैर, ये इतना बड़ा मसला नहीं, जिसने उसे ख़रीदा है वो खुद सब ठीक करेगा। अरमगान ने लेटर वापस रखते कहा तो बाबर ने भी सोचते फ़ोन वापस रखा। मुझे समझ नहीं आ रही, इसहाक के बेटे का लहजा और बयान, इस कत्ल में दाऊद का नाम हमारी अखबार में शाया होना और साथ साथ हैदर के अखबार पर पाबंदी क्यों? और मुझे ये नोटिस? बाबर ने अगला सवाल पूछा। बाबर, ख़बरनामा उसके लिए भी अहम है। हैदर को निशाना सिर्फ ख़बरनामा को मंजर से हटाने के लिए बनाया गया, और इस नोटिस की सिर्फ पेशी होगी। उसने बात मुकम्मल नहीं की थी कि दस्तक पर दोनों मिले। शानज़ा, अरमगान ने उसे देखते बोला तो वो संजीदा माहौल का अंदाज़ा लगाती दोनों को देखने लगी। हमारा अखबार? उसने अरमगान को देखते पूछा तो वो मुस्कुराया। तो बैठो, ये बताओ कि हाथ ने कुछ जिक्र किया? यूनी में वाजिद की मौत का शोशा किसने छोड़ा था? अरमगान ने जवाब के बदले सवाल किया तो वो बैग रखती उनके करीब आ बैठी। कोई अंदाज़ा नहीं, शानज़ा ने सोचते बताया। फिर अरमगान को देखा। क्या ये भी दाऊद? शानज़ा ने झिझकते पूछा तो बाबर हंसने लगा। शानज़ा, कुछ नहीं, बस उस लड़के ने मुहावरा सीरियस ले लिया, हर पत्थर के नीचे मौजूद है। बाबर ने ऐसा माहौल को नॉर्मल करने के लिए कहा था, जबकि वो दोनों अपनी अपनी जगह उस लड़के के लिए काम गए। इसहाक की मौत अचानक कत्ल का रंग ढाल गई है। अब कातिल खुद मुझे समझ में नहीं आई। शानज़ा ने पूछा, जिस पर अरमगान चंद लम्हे उसे देखता रहा। तो तुम्हें क्या लगता है ये गेम इतनी आसान है? अरमगान ने पूछा। मैं अभी सीख रही हूँ। वो खुद समझकर चुप होकर गई थी, जबकि बाबर ने कुछ सोचते शानज़ा को चलने का इशारा किया। इशारा समझ पहले तो वह सोच में पड़ी, फिर खामोशी से बाहर चल दी। अरमगान ने दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर सर उठाया, एक गहरा सांस लेते पानी का गिलास खाली किया और कुर्सी से टेक लगाई। अल्लाह तुम्हें हदायत दे दाऊद, अल्लाह सच में तुम्हारी अक्ल ठिकाने लगाए। अब क्या? शानज़ा बाबर के साथ उसके कैबिन में दाखिल हुई। और क्या, चलो लंच करते हैं, कड़ी पकौड़े हैं, मेरे बहुत मज़े की बनाती है। बाबर ने टिफ़िन सामने रखते कहा तो शानज़ा ने उसे बेवकूफ़ों की तरह घूरा। क्या लड़की, यहाँ ये आम है, आज हम बंद तो कल वो बंद। हम तो अखबार बंद किए बैठे, वो तो सांस बंद किए बैठे। तुम कड़ी खाओ। बाबा ने उसे मज़ीद कुछ कहने से रोका। अच्छा तो ये बताएं, ये मेहरू रुके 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 आप शादीशुदा हैं? शानज़ा ने अचानक बात पकड़ी तो बाबर मुस्कुराया। मनकुहा फूफी ज़ात है, कुछ दिन में शादी है। हाँ जाने लगा तो फूफो ने दिया। बाबर ने बहुत प्यार से मेहरू का जिक्र किया तो उसकी मोहब्बत एक शानज़ा खिल उठी। मुझे मिलवाना है भाभी से, टिफ़िन सामने करती वो बोली तो बाबर मुस्कुराया। ज़रूर, मगर अभी के लिए ये आधा आधा करना था। पापा ने टिफ़िन की तरफ इशारा किया तो शानज़ा दबान दांतों में देती टिफ़िन दरमियान में रख गई। दाऊद इस वक्त एयरपोर्ट एरिया में गाड़ी खड़ी किए हुए था। गाड़ी का दरवाज़ा खोले उसी रुख पर बैठा वो सिगरेट के कश लगा रहा था, जबकि उसके गार्ड उसके इर्द गिर्द इतने फासले पर चुकिंदा थे। एक गहरा कश लेते उसने सिगरेट बाएं हाथ की उंगलियों में दबाया और डैशबोर्ड से फ़ोन उठाया। नंबर डायल करते फ़ोन वापस रखा और ब्लूटूथ एक्टिव किया। 2 ही बैलों के बाद फ़ोन उठा लिया गया और एक खुशामदी आवाज़ गूंजी। चौधरी साहब, यकीनन नोटिस तो मिल गया उसे। दाऊद ने उसकी बात काटते पूछा तो दूसरी जानिब हाँ का जवाब मिला। ज़्यादा तमाशे की ज़रूरत नहीं,
عام جرمانے پر پابندی ختم کرو، اور ہاں 3 دن بعد حیدر کے اخبار کی اشاعت بحال کر دینا۔ داؤد نے اسے خود ہی سب طے کرتے ہوئے بتایا تو دوسری جانب نہ جانے ایسا کیا کہا گیا کہ اس کے ہونٹ پر ایک مسکراہٹ رنگی۔ اس نے رخ موڑ کر بیک ویو مرر سے اپنے عکس پر نظر ڈالی تو مسکراہٹ سمیٹ لی۔ یہ میری مرضی، میرا فعل ہے، میں چاہے جو کروں آپ کو قیمت آپ کی منشا کے مطابق ہی ملی ہے، تو اپنا کام کرے، کوئی انکاری بھی اسے پریشان نہ کرے۔ 2 دن تک توقیر بھی حراست میں ہوگا تو مسئلہ ختم۔ داؤد نے دو ٹوک ہدایت دی۔ میں نے پیپر بھجوا دیے ہیں، اب وہ فلیٹ تمہارا ہے، داؤد نے مزید کہا تو وہ شکریہ کی تکرار شروع کر چکا تھا۔ داؤد نے تنگ آ کر کال کاٹ دی۔ آج جلا سگریٹ سڑک پر پھینک کر اس نے خود پر ضبط کیا۔ فیروز فون بند ہوتے ہی اس کے پاس آیا تو داؤد نے ہاتھ سے ہی اسے بولنے کا اشارہ دیا۔ لالا ایک خبر ہے۔ فیروز اسے اکثر لالا تب کہتا تھا جب اسے ڈر لگتا تھا۔ کوئی نہیں، تم سنا دو، داؤد نے قطرے دھیمی آواز میں کہا تو فیروز نے گارڈ کو مزید دور جانے کا اشارہ کیا۔ دانیال بلوچستان گیا تھا اپنے ایک آدمی کو ساتھ لے کر۔ اس نے ایک آخری جملے میں بات ختم کی اور داؤد کا چہرہ دیکھا۔ وہ کسی تاثر کا اندازہ لگانا چاہ رہا تھا لیکن داؤد کا اسپاٹ چہرہ اسے پریشان کر گیا۔ کیا حکم ہے؟ کوئی جواب نہ ملا تو اس نے کوشش کی۔ داؤد نے اپنے بال سختی سے جکڑتے سر مزید گرایا تو فیروز سمجھ گیا کہ وہ اب نارمل ہے۔ کب؟ چند لمحے کے بعد اس نے سوال کیا۔ 2 دن پہلے۔ فیروز نے ریکارڈ سامنے رکھا تو داؤد نے اسے واپس کرتے گاڑی کا اسٹیئرنگ سنبھالا اور اسے بیٹھنے کا اشارہ دیا۔ فیروز گارڈز کو اشارہ کرتے فوراً ساتھ بیٹھا تو داؤد تیزی سے گاڑی دوڑائے۔ وہ بلڈنگ سے باہر آئی اور ارد گرد دیکھ کر فون نکالنے لگی۔ شانزا ابھی فون اس کے ہاتھ میں نہیں آیا تھا کہ مانو آواز سن کر مڑی۔ پہلے حیران ہوئی پھر مسکرائی۔ آپ یہاں؟ کچھ الجھتے وہ بغیر سلام دعا بولی۔ کچھ نہیں، یہاں سے گزر رہا تھا تو آپ نظر آئیں اور میں رک گیا۔ یہ بہانہ اچھا ہے مگر پرانا۔ اس نے اچانک پینترا بدلا تو شانزا مسکرا دی۔ تو کیا چیز وقاص سلیمان کو یہاں لے آئی؟ شانزا نے سینے پر ہاتھ باندھتے پوچھا تو وقاص نے بھی گلاسز ہاتھ میں پکڑتے اسے دیکھا۔ شانزا سبتین یہ جاننا تھا کہ اس وقت آپ یہاں ہوں گی تو چلا آیا، آپ سے بات کرنی تھی۔ وقاص نے ٹھوس لہجے میں وجہ بتائی تو شانزا بھی بات کی نوعیت سوچ کر سر جھکا گئی۔ چلیں آپ کو گھر ڈراپ کر دیتا ہوں اور ساتھ بات بھی ہو جائے گی۔ وقاص نے اسے سر جھکائے دیکھ اپنی گاڑی کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ میں ہاتھ کو کال کر دیتی ہوں۔ شانزا نے ایسا کہتے آفر قبول کی اور فون نکالتے کچھ ٹائپ کرنے لگی۔ چند سیکنڈز میں فارغ ہونے کے بعد اس نے سر اٹھا کر وقاص کو دیکھا تو اس کو خود کو دیکھتے پایا۔ چلے، شانزا نے ہچکچاتے کہا اور دونوں گاڑی کی طرف بڑھ گئے۔ ابیر کیوں نہیں بتایا تم نے؟ ابیر اپنے فون میں مگن تھی کہ اپنی ماں کی آواز پر چونکی۔ کیا نہیں بتایا؟ ابیر نے غیر سنجیدگی سے پوچھا تو حاضرہ خان غصے میں کلستی اس کے سامنے بیٹھی۔ یہی پرسوں کیا ہوا اور پھر کل کیا ہوا؟ حاضرہ نے گہری نظر اس پر ڈالتے جواب دیا تو وہ مسکرائی۔ کچھ خاص نہیں ہوا تھا اور آپ پریشان مت ہو۔ ابیر نے مزید لاپرواہی دکھائی تو حاضرہ اس کا فون لیتی اس کے سامنے آئی۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ابیر خان کے باپ نے لڑکے کو مار ڈالا اور تو مجھے نہ پریشان ہونے کا مشورہ دیا جا رہا ہے۔ حاضرہ نے سرا سخت لہجے میں کہا تو ابیر نے سر اٹھا کر ماں کو دیکھا اور مسکرا کر واپس فون کو دیکھنے لگی۔ زہر لگتی ہے مجھے تمہاری معنی خیز یہ ہنسی۔ حاضرہ نے فون اس کے ہاتھ سے لیتے کہا۔ میری معنی خیز تمسخر سے بہتر، میں آپ کی اصلاح علمی سے معنی خیز ہوں۔ لوگ یہ کہیں گے تو وہ مذاق اڑائیں گے۔ نہ کیا کریں نا، آپ کو نہیں پتہ سلمان خان کیا کرتا ہے؟ اس نے کھڑے ہوتے عام سے انداز میں کہا تو حاضرہ ذرا چپ ہو گئی۔ ابھی آدھی ادھوری خبر سن کر آئیں، وہ لڑکا زندہ سالم ہے اور مسئلہ حل۔ اس کی خبر پر حاضرہ چڑھ کر بیڈ پر جا بیٹھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ وہ ماں کے ہاتھ سے فون لے کر باہر کی طرف بڑھی تو حاضرہ نے ٹوکا۔ زائمہ پک کرنے آ رہی ہوں۔ ماں کو جواب دینے کی بجائے اسے دیکھتے فون پر کہتی واپس مڑ گئی، جبکہ حاضرہ ایک گہرا سانس لیتی وہیں بیٹھ گئی۔ تم میرا زخم بھول گئی ہو، وہ سوچتی آنکھوں میں آنے والی نمی کو پیچھے دھکیلا۔ تو کیا کہنا چاہتے تھے آپ؟ 10 منٹ خاموش رہنے کے بعد شانزا نے پوچھا تو وقاص نے گاڑی ذرا آہستہ کی۔ انتظار کا اعتراض نہیں تھا مگر اپنا ایک حق استعمال کرنا چاہتا تھا۔ وقاص نے ایک ہاتھ اسٹیئرنگ پر جماتے اسے دیکھا جو اس فکرے پر سوچ کا شکار ہو گئی۔ اظہار کا حق ہے نا مجھے؟ وقاص نے اپنا حق بتاتے اجازت مانگی تو وہ پرسوچ نظروں سے سر ہلایا۔ پتہ چلا کہ رسم ہو رہی ہے تو سوچا بات کرنا مناسب ہے، وقاص کہتا مسکرایا کیونکہ وہ شانزا کے ہاتھ کی حرکت سے اس کی کنفیوژن محسوس کر چکا تھا۔ شانزا، فیصلہ آپ کا اور قابل احترام بھی۔ مجھے آپ سے لو ایٹ فرسٹ سائٹ نہیں ہوا لیکن پہلے ساہیوال میں چند ملاقاتیں اور جب سے آپ لوگ ساہیوال سے واپس آئیں آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ اندازہ ہوا کہ آپ سے انسیت صرف دوستی نہیں ہے۔ محسوس ہوا تو شادی کا ارادہ کیا مگر
وہ کہتا ہے لمحہ بھر رکا، آپ کی مرضی جاننے تک چپ تھا، کئی بار آمنے سامنے بھی ہوا مگر کبھی کہہ نہ سکا۔ بابا نے آپ کو نام سامنے رکھا تو دل کی بات کہنے کا سہارا مل گیا، اور پھر جو ہوا سامنے ہے۔ وقاص نے کچھ سوچتے گاڑی سڑک کے کنارے روکی تو شانزا نے اسے دیکھا۔ شانزا، میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں آپ کے لیے پرفیکٹ ہوں، بیسٹ لائف پارٹنر ہوں، اور نہ ہی کوئی گرین فلیگ ہوں۔ عام انسان ہوں، نفس کے قابو میں رہنے والا عام انسان، خواہشات کی تکمیل مصروف ایک عام انسان، مگر دنیاوی خواہشیں اور حسرتیں پالنے والا انسان۔ وہ جہاں رکا تو شانزا کا ایک ایک حرف ذہن میں اتار رہی تھی۔ آپ کی خواہش پوری خالص نیت کی ہے، پرفیکٹ نہیں مگر بننے کی کوشش کرنے کا وعدہ کر سکتا ہوں، بیسنا صحیح مگر ہمیشہ ساتھ رہنے کا وعدہ کر سکتا ہوں۔ گرین نہیں ہوں تو ریڈ بھی نہیں کبھی بنوں گا۔ اس نے سامنے رکھے سرخ گلابوں کا ایک چھوٹا سا مگر خوبصورت گلدستہ اس کی طرف بڑھایا۔ پرفیکٹ کی تلاش میں لوگ اپنے لیے مناسب کو بھی کھو دے بیٹھتے۔ وہ سوچتی اسے ہی دیکھ رہی تھی کہ سپتین صاحب کا جملہ کانوں میں گونجا۔ جواب ملتے اس نے بکے پکڑا اور مسکرائی۔ بغیر اجازت تو کبھی میں اپنے گھر کے کسی دوسرے کمرے میں داخل نہیں ہوا، اس لیے اجازت درکار ہے، ایک بار دے کر آزما لے۔ وقاص سلیمان پوری زندگی اپنے نام کر دے گا، سایہ دار درخت نہ سے تو تپتی زمین بھی ثابت نہیں ہوں گا۔ زندگی کی اس تیز دھوپ میں آپ کے ساتھ رہوں گا۔ وقاص نے اتنا کہتے اپنی بات مکمل کی اور گاڑی دوبارہ سٹارٹ کی۔ شانزا مکمل سوچ میں غرق پھولوں کو گود میں رکھے زوم آؤٹ تھی۔ گاڑی گھر کے سامنے کب رکی اندازہ نہ ہوا۔ وقاص نے اس دل فریب پیکر کو دیکھا تو مسکراتے اس کے سامنے اپنا ہاتھ لہرایا۔ شانزا نے سٹ پٹا کر اسے دیکھا تو وقاص نے باہر کا اشارہ کیا۔ شکریہ، شانزا نے گھر دیکھتے کہا اور گاڑی سے اتری، جبکہ وقاص بھی گاڑی سے نکلتا اس کے سامنے آیا۔ پھولوں کے لیے شکریہ، مگر آئندہ کے لیے یاد رکھیں مجھے گل داؤدی پسند ہے، دوبارہ کبھی نہیں بتاؤں گی۔ شانزا نے سامنے آتے کہا تو وقاص الجھا۔ وہ کہتی گیٹ کی طرف بڑھی۔ اب لائف پارٹنر کا فیوریٹ پھول بھی نہ پتہ ہو، مناسب نہیں۔ گیٹ کھولتے وہ واپس مڑی، ایک فکرے میں جواب سمیٹتے وہ اندر داخل ہو گئی۔ وقاص کو چند لمحے تھے سمجھنے میں مگر سمجھتے کملا گیا۔ بالکل وہ سڑک کے بیچوں بیچ کسی ٹین ایجر کی طرح اچھلا، مگر سامنے ٹیرس پر کھڑا سپتین صاحب پر نظر پڑی تو شرمندہ مسکرایا۔ ہاتھ ہلاتے سلام کیا تو سپتین نے مسکراتے بیسٹ آف لک کا اشارہ کیا۔ وہ ذرا سا جھکتا شکریہ ادا کرتا گاڑی کی طرف بڑھ گیا، جبکہ سپتین بھی واپس مڑ گئے۔ شانزا ایک مطمئن مسکراہٹ کے ساتھ اندر داخل ہوئی تو سیڑھیوں سے اترتے باپ کو دیکھ کر رک گئی۔ سپتین نے پھول دیکھتے شانزا کو دیکھا تو شانزا ان کے گلے جا لگی۔ اللہ تمہارا ہر فیصلہ مبارک کرے۔ اپنی بیٹی کی پیشانی چومتے اسے دوبارہ سینے سے لگایا، جبکہ شانزا آج ایک الجھن سے نکل کر پرسکون تھی۔ آپ خوش ہیں؟ شانزا نے پوچھا تو سپتین صاحب نے اس کا چہرہ دیکھا۔ یہ جان کر فیصلہ تم نے سوچ سمجھ کر لیا۔ ہاں میں خوش ہوں، سپتین نے اس کے بعد سہلاتے جواب دیا۔ چلو فریش ہو کر آؤ، ہم چائے پیتے۔ سپتین کے کہتے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ سپتین صاحب خود کچن میں داخل ہو گئے۔ ہاتھ فہد اور رامز کے ساتھ ایک دوست کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے اس وقت ایک ایلیٹ اوپن ایئر ریسٹورنٹ میں موجود تھا، جس کا ماحول امیرزادوں کی منشا کے مطابق تھا۔ وہ عموماً ایسی پارٹیز اگنور کرتا تھا، مگر آج نعمان خود لینے آیا تھا تو مجبوراً ساتھ آ گیا۔ اس وقت ماحول قابل برداشت تھا۔ اس وقت عام طور پر ڈنر ٹائم تھا تو ماحول مناسب تھا، یا کچھ منچلے میوزک پر ناچتے کچھ ہلچل مچائے ہوئے تھے۔ وہ 5 ڈنرز کے بعد یوں ہی بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ 25 سال ہو گئے مگر عقل پھر بھی نہیں آئی، کسی بات پر رامز نے نعمان کی ٹانگ کھینچتے کہا، جس پر ہاتھ نے مسکراتے اسے دیکھا، مگر توجہ اس کے پیچھے موجود ٹیبل دے گئی، جہاں پہلے لگا وہ وہم ہے مگر دوبارہ دیکھتے اندازہ ہوا کہ وہ عبیر ہی تھی۔ اپنی معمول کی ڈریسنگ میں وہ ہاتھ سمیت کئی لوگوں کی توجہ حاصل کر گئی۔ ہاں یار تو ہو جائے، رامز نے اسے کندھے پر تھپکی رسید کرتے کہا تو اس کی طرف متوجہ ہوا اور ناسمجھی میں کہا، کشتی نہیں، جگل بازی۔ جس طرح ہاتھ نے کہا واپس فہد سے ویسا ہی جواب ملا۔ کیا؟ ہاتھ نے چڑھتے کہا تو وہ جانتا تھا کہ وہ اس گروپ کا واحد خرافاتی دماغ تھا۔ ابھی وہ کہہ ہی رہا تھا کہ نعمان گٹارسٹ سے گٹار لے آیا۔ ہاتھ نے رامز اور فہد کو گھورتے اس کے ہاتھ سے گٹار لی، کیونکہ وہ جانتا تھا اب ایسے جان نہیں چھوٹیں گی۔ Attention everyone. If you all want a heavenly sensation, then we have applause for Ahad Saptain. فہد نے رہی سہی کمی بھی پوری کر دی اور پورے کلب کو متوجہ کر لیا۔ اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھی شاید اس اناؤنسمنٹ پر غور ہی نہ کرتی مگر نام پر بے چین ہوتی مڑی۔ سلام everyone. I am here for a friend who is celebrating his birthday here. Seriously, I am going to sing a romantic song for this creature, but here is fate.
my first public performance for him. Advance apologize if I irritate you. हाद ने सबको मुस्कुराते सर हिलाते सलाम किया जो इसके लिए हूटिंग कर रहे थे। वह वहाँ से उठता सामने मौजूद काउंट लेकर सामने चेयर पर बैठा तो सब दोस्त चीखने चिल्लाने लगे। रेस्टोरेंट का बैंड भी खामोश हो गया, जिस सबब फ्लोर पर नाचते लड़के भी अपनी अपनी जगह पर पहुँचे। हाद इस वक्त अबीर को भूल चुका, मगर अबीर के सामने बैठता वो उसे जूम आउट कर गया था। उसने जैकेट के बाजू फोल्ड करते गिटार की स्ट्रिंग पर हल्की सी जुम्बिश दी तो अबीर उसे देखते पूर पूर काम गई। चंद लम्हों की धुन के बाद फिज़ा में उसकी आवाज़ गूंजी तो सबको दाद पर मजबूर कर गई। वो गाते हुए आंखें बंद कर गया। वहाँ मौजूद सब अपने दाद दे रहे थे, जबकि सबसे बेगाना अबीर उसी की आवाज़ में पुरसकून होती मुस्कुराई। गिटार की धुन गाया जाने वाला गाना और इस पर उसकी आवाज़ और अंदाज़ सबको मुकीद कर गया। अबीर किसी सहर में दोनों हाथ गोद में रखे उसे देख रही थी। उसने आंखें खोलकर सामने देखा तो उसके दोस्त सामने खड़े सबकी दाद वसूल कर रहे थे। उसने गाते दाएं जान में देखा तो एक बार फिर अबीर नजर आई। इसकी तवज्जो पर अबीर हल्का सा मुस्कुराए, मगर वो बेतासुर मुड़ गया। वो अब गिटार की तरफ मतवज्जो था, जबकि सब उसकी तरफ। वो गाने को समेट रहा था कि एक बार अबीर उसके साथ लड़की की तवज्जो का मरकज़ बनी। वजह उनके पास आने वाले लड़के थे। उसका होलिया और लहजा जो ना सुन पाने के बाद भी हाथ को तबा गया। वो गाना समेटता वक्त ब वक्त उसे देख रहा था। उसे कुछ और जाने पहचाने चेहरे नजर आए तो अबीर को देखा। लम्हों में इन लड़कों की मौजूदगी में अबीर की बेजारी उसे बहुत कुछ पावर करवा गया। उसने गाना खत्म करते हुए अपने दोस्तों को देखा जो ज़ोर ज़ोर से तालियां बजाते इस पर चढ़ दौड़े, जब बाकी तमाम लोग भी उसके अपने अपने अंदाज में दांत दे रहे थे। वो सबका शुक्रिया अदा करता दोस्त के साथ एग्ज़िट की तरफ चल दिया, जबकि अबीर इसके यूं जाने पर बेचैन परिंदे की तरह तड़प उठी, मगर इस दोस्तों को देखकर वापस अपनी जगह पर बैठ गई। हाथ जो फहद और बाकियों के साथ एग्ज़िट पर अचानक रुका और मुड़कर देखा। क्या? फहद अबीर की मौजूदगी महसूस कर चुका था, सो मुतजस्सिस होकर उससे पूछा, तुम चलो, मैं अब घर ही जाऊंगा। हाथ इन सब से इजाज़त लेते वापस कदम बढ़ाए तो रामेश ने मुड़कर फहद का इशारा करते पूछा तो वो कंधे उचकाते उसकी अपनी बाइक की तरफ चल दिया। सुलेमान विला इस वक्त रौनक का मरकज़ बना हुआ था। वकास इस वक्त बतौर मेज़बान सबकी खुशामदीद कहने में मसरूफ़ था, जबकि शबीर, सुलेमान और हारून उस वक्त हमदान के साथ शोगा लगाए हुए थे। वकास की मुस्कुराहट इस वक्त इसका साथ नहीं छोड़ रही थी। सब पालने का सहर सर चढ़कर बोल रहा था और शांसा की रजामंदी के बाद तो वो आपे से बाहर था। वह सबसे मिलता अपने बाबा और मामू की तरफ आया तो सलमान उसके चेहरे पर जोश देखकर ज़रा हैरान हुए। खैर बरखुरदार, क्या ऐसा जो मुस्कुराहट पर निकाल होने को दिल जा रहा है? हारून ने भी महसूस करते पूछा तो खमदान भी मुस्कुराया। आखिर उसने कदम जमा लिए। क्यों ना खुश हो? खमदान ने उसका कंधा थपथपाते वजह बताई तो वो मुस्कुराया। यह मुस्कुराहट ज़रा मुख्तलिफ है साले साहब, सुलेमान ने बेटे को देखते हुए उसे छेड़ा। क्या मतलब? खमदान उलझा। लगता है नहीं, सियासत नहीं कोई और मैदान मारा है। अभी वो कुछ कहने ही वाला था कि अकब से आवाज़ गूंजी और दाऊद की मौजूदगी पर मुस्कुराता उसे शानों से पकड़ता साथ खड़ा किया। तो अच्छा वह सब साथ है, बताने में भी मज़ा आएगा। बाबा शानजे से बात की रस्म से पहले? और तो कुछ नहीं, उसने मुस्कुराते कहा तो हारून और सुलेमान तो खुशी से निहाल हुए, जबकि खमदान घोल गया और दाऊद तो सिर्फ वकास को देख रहा था। क्या महसूस कर रहा था और क्या करे, इस वक्त उसके बस में नहीं था। चलो फिर तैयारियां करते। सुलेमान ने आगे बढ़ते बेटे को गले लगाया तो दाऊद झटके से होश में आया। तुम दोनों एक साथ जचते भी हो, दाऊद ने कोट साथ में इस पर रखते इसका कंधा थपथपाते कहा तो वकास खुद ही गले लगा। दाऊद को महसूस हुआ वो कितना खुश है तो एक लम्हे में तासुर से भरी नज़रें सख्त हुए चेहरा बेतासुर हुआ और वह अपने ज़ूम में वापस आया, जबकि खामोश खामदान आइंदा का लाया अमल तैयार करने में मसरूफ़ था। सायरा के बगावत के बाद ऐसा मुमकिन नहीं था और इस तरह इसका वकास की सपोर्ट का भी कोई फ़ायदा नहीं था, मगर मजबूर वो कुछ करने की पोजीशन में नहीं था। वो कुछ सोचते वो ग्लास मुंह से लगाता मुड़ा तो गेट से दाखिल होते दानियाल को देखकर दंग रह गया। उसने दाऊद को देखा और फिर परेशान होकर शबीर सुलेमान को, सर, मिस्टर दालियान। अभी खमदान सोच ही रहा था कि वकास के सेक्रेटरी ने आते ऐलान किया और दाऊद झटका खाकर मुड़ा, जबकि वकास उसकी तरफ बढ़ा।